बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मैं आपकी उर्दू की टीचर हूँ। ये जमात पंजुम की उर्दू की क्लास है। अब आप अपनी उर्दू की किताबें खोलें और सफ़ा नंबर 7 निकालें। प्यारे बच्चों, आज हम अपने पहले सबक का आगाज़ करते हैं जो कि नज़म पर मुश्तमिल है, जिसका उन्वान है हम्द। जैसा कि आपको मालूम है कि हम्द उस नज़म को कहते हैं जिसमें हम अल्लाह ताला की खूबियाँ बयान करते हैं। यानी हम्द वो नज़म है जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए। हम्द के शायर मुज़फ़्फ़र वारसी हैं, यानी ये हम्द शायर मुज़फ़्फ़र वारसी ने लिखी है। अब हम हम्द की पढ़ाई शुरू करते हैं और साथ साथ मुश्किल अल्फाज के मानी भी पढ़ते और लिखते हैं। हम्द। कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है। दिखाई भी जो न दे नज़र भी, जो आ रहा है वही खुदा है। इसमें निज़ाम हस्ती का मतलब है कायनात का निज़ाम। इस शेर में शायर मुज़फ़्फ़र वारसी अल्लाह ताला की वहदानियत बयान करते हुए फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ही इस पूरी कायनात का निज़ाम चला रहे हैं। बज़ाहिर तो अल्लाह ताला नज़र नहीं आता, लेकिन कायनात के हर ज़र्रे से उसकी मौजूदगी का इजहार होता है। दूसरा शेर पढ़ते हैं। वही है मशरिक़ वही है मग़रिब, सफ़र करें सब उसी की जानिब। वही है मशरिक़ वही है मग़रिब, सफ़र करें सब उसी की जानिब। हर आईने में जो अक्स अपना दिखा रहा है, वही खुदा है। जानिब का मतलब है तरफ या सिमत। अक्स का मतलब है परतो। परतों का मतलब कि जब आप आईने में अपनी शक्ल देखते हैं तो जो अक्स नज़र आता है उसको परतो कहते हैं। इस शेर में शायर मुज़फ़्फ़र वारसी अल्लाह ताला की कुदरत बयान करते हुए फरमाते हैं कि आप मशरिक़ से लेकर मग़रिब तक कहीं भी चले जाएं, कहीं का भी सफ़र कर लें, आपको हर तरफ अल्लाह ताला का अक्स नज़र आता है। इन हसीन नज़ारों में, इन बेशुमार नेमतों में जो अल्लाह ताला ने हमें अता की हैं और हम इसको देखकर लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं, हमें अल्लाह ताला की मौजूदगी का एहसास दिलाता है। तीसरा शेर पढ़ते हैं। तलाश उसको न कर बुतों में, वो है बदलती हुई रुतों में। तलाश उसको न कर बुतों में, वो है बदलती हुई रुतों में। जो दिन को रात और रात को दिन बना रहा है, वही खुदा है। रुतों का मतलब है, यानी ये रुत की जमा है, मौसम, रुतों, मौसमों। इस शेर में शायर अल्लाह ताला की वहदानियत बयान करते हुए फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला को बुतों में ना तलाश करो, वो आपको बुतों में नहीं मिलेंगे, बल्कि अल्लाह ताला को कुदरती नज़ारों में, मौसमों में तलाश करो, बदलती हुई रुतों में तलाश करो। देखिए, अल्लाह ताला ने हमें 4 मौसम अता किए हैं। जब ये मौसम बदलते हैं तो कितना अच्छा महसूस होता है। तो शायर इस बात का ज़िक्र कर रहे हैं कि अल्लाह ताला को इन बदलते हुए मौसमों में, इन बदलती हुई रुतों में तलाश करो, और जो दिन को रात और फिर रात को जो दिन में तब्दील कर रहा है, उस चीज़ में अल्लाह ताला को आप तलाश करें। ठीक है। उम्मीद है आपको इन अशार का मफ़हूम समझ आ गया होगा और साथ साथ मुश्किल अल्फाज के मानी भी समझ आ गए होंगे। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। आपका घर का काम ये है कि आपने हम्द की पढ़ाई करनी है और साथ साथ मुश्किल अल्फाज के मानी याद करने और लिखने भी हैं। ठीक है। जब आपको मुश्किल अल्फाज के मानी याद हो जाएंगे तो अशार का मफ़हूम भी समझ में आ जाएगा। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। घर में रहिए, महफूज रहिए। अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप पर अपना ख़ास करम करे। मैं आपकी उर्दू की टीचर हूँ। ये जमात पंजुम की उर्दू की क्लास है। अब आप अपनी उर्दू की किताबें खोलें और सफ़ा नंबर 7 निकालें। प्यारे बच्चों, कल हमने नज़म हम्द का आगाज़ किया था
اور اس کا مفہوم اور معنی سمجھا تھا۔ آج ہم اس کی دہرائی کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ حمد کے بقیہ حصے کی پڑھائی اور مفہوم بھی پڑھتے ہیں۔ عزیز طلباء، کل ہم نے پڑھا تھا کہ حمد کسے کہتے ہیں۔ حمد وہ نظم ہے جس میں ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کریں، اور ساتھ ساتھ میں ہم نے مشکل الفاظ کے معنی پڑھے تھے، جیسا کہ نظام ہستی، کائنات کا نظام، جانب، طرف یا سمت، عکس، پرتو، رتوں، رت کی جمع، موسموں۔ اب ان اشعار کا مفہوم سمجھتے ہیں کہ اس حمد میں شاعر مظفر وارثی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی اس پوری کائنات کا نظام چلا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہی وہ واحد ذات ہے جو ہمیں بظاہر نظر تو نہیں آتی، لیکن کائنات کے ہر ذرے سے اس کی موجودگی ظاہر ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت بیان کرتے ہوئے شاعر فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا پرتو ہمیں ہر طرف دکھائی دیتا ہے۔ یہ حسین نظارے اور بے شمار نعمتیں اللہ تعالیٰ کی موجودگی کا احساس دلاتی ہیں۔ شاعر اللہ تعالیٰ کی وحدانیت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ہم دنیا کے کسی کونے پہ بھی چلے جائیں، مشرق سے لے کر مغرب تک، کہیں بھی آپ کو ہر طرف اللہ تعالیٰ کی موجودگی کا احساس ہوتا ہے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کو موسموں میں تلاش کرنا چاہیے، ہمیں اللہ تعالیٰ کو بدلتی ہوئی رتوں میں تلاش کرنا چاہیے۔ پیارے بچوں، اب ہم نظم کے بقیہ حصے کی طرف آتے ہیں اور اس کا مفہوم سمجھتے ہیں اور مشکل الفاظ کے معنی بھی پڑھتے ہیں۔ نظر بھی رکھے سماعتیں بھی، وہ جان لیتا ہے نیتیں بھی۔ نظر بھی رکھے سماعتیں بھی، وہ جان لیتا ہے نیتیں بھی۔ جو خانہ لاشعور میں جگمگا رہا ہے وہی خدا ہے۔ سماعتیں سننے کی حس، نیتیں جو ارادے دل میں موجود ہوتے ہیں ان کو ہم نیتیں کہتے ہیں۔ خانہ لاشعور دماغ کا وہ حصہ جس میں ہماری خواہشات جنم لیتی ہیں، ٹھیک ہے؟ دماغ کا وہ حصہ ہوتا ہے جہاں ہماری خواہشات اور حسرتیں چھپی ہوئی ہوتی ہیں، اس کو خانہ لاشعور کہتے ہیں۔ کسی کو تاج وقار بخشے، کسی کو ذلت کے غار بخشے۔ کسی کو تاج وقار بخشے، کسی کو ذلت کے غار بخشے۔ جو سب کے ماتھے پہ مہر قدرت لگا رہا ہے وہی خدا ہے۔ تاج وقار عزت کا تاج، ذلت رسوائی یا ذلیل ہونا، مہر قدرت یعنی اللہ تعالیٰ کی مہر، اللہ تعالیٰ کی طاقت کی مہر، ٹھیک ہے؟ تو اس میں شاعر یہ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طاقت اور قدرت بیان کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر وقت ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمارے خانہ لاشعور، ہمارے شعور، ہمارے تحت شعور ہر جگہ پر موجود ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رسائی ہر جگہ پہ ہے۔ وہ ہمارے شعور یعنی عقل و فہم، تحت شعور دماغ کا وہ حصہ جو نیند کے دوران کام کرتا ہے، اور لاشعور دماغ کا وہ حصہ جہاں ہماری خواہشات اور حسرتیں چھپی ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، ٹھیک ہے؟ اس شعر کا سمجھ آ گیا آپ کو مطلب؟ اور اگلے شعر کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی وہ واحد ذات ہے جو ہمیں عزت بخشتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور وہی ہمیں ذلت اور رسوائی بھی بخشتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنی چاہیے۔ اگر ہم اس کی خوشنودی حاصل کر لیں گے، اگر ہم اسے خوش کر پائیں گے تو وہ ہمیں عزت بخشے گا، اور اگر ہم اسے ناراض کرتے ہیں تو ذلت ہمارا مقدر بن جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے؟ اللہ تعالیٰ ہی ہر شخص کی قسمت اور مقدر کا فیصلہ کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب انسانوں کے مقدر کا فیصلہ کرنے والا ہے، ٹھیک ہے؟ اور سب کے ماتھے پر اللہ تعالیٰ ہی کی قدرت ہے، سب کے ماتھے پر۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے رب کی عبادت کریں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ اگلا شعر پڑھتے ہیں۔
سفید اس کا سیاہ اس کا، نفس نفس ہے گواہ اس کا۔ سفید اس کا سیاہ اس کا، نفس نفس ہے گواہ اس کا۔ جو شعلہ جاں جلا رہا ہے بجھا رہا ہے وہی خدا ہے۔ نفس کا مطلب ہے سانس، گواہ گواہی دینے والا، شعلہ جاں زندگی کا شعلہ یا زندگی کی چمک۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی قدرت اور طاقت بیان کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی ہمارا خالق و مالک ہے، وہ ہمارے اچھے اور برے کو دیکھنے والا ہے۔ زندگی اور موت پر صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے، وہی ہمیں زندگی بھی دیتا ہے اور وہی ہمیں موت بھی دیتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ امید ہے آپ کو ان اشعار کا مفہوم سمجھ آ گیا ہوگا اور مشکل الفاظ کے معنی بھی سمجھ آ گئے ہوں گے۔ آپ کا گھر کا کام یہ ہے کہ آپ نے ان اشعار کا مفہوم بھی سمجھنا ہے، مشکل الفاظ کے معنی یاد کرنے اور لکھنے بھی ہیں اور ساتھ ساتھ میں پڑھائی بھی کرنی ہے۔ آپ کے تعاون کا بہت بہت شکریہ۔ گھر میں رہیے، محفوظ رہیے۔ اللہ حافظ۔